بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس قرآن کا خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس ناظرین مکرم معزز مہمان شخصیت جو آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں حضرت مولانا مفتی رشید احمد خورشید صاحب دامت برکاتہ ہوں جامع رشید کراچی کے استاذ مکرم ہیں معروف مذہبی اسکالر ہیں شکر گزار ہیں ان کے پروگرام میں تشریف آوری کے لیے اگین اور آپ کو معلوم ہے کہ جس دن وہ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں درس قرآن کے سلسلے میں تو ہمارا موضوع گفتگو قرآن مقدس کی آخری 10 سورتیں ہوتا ہے اور پہلے سورہ فیل تقریباً 3 سے 4 ایپیسوڈ میں ہم نے سمجھنے کی کوشش کی الحمدللہ اور اب سورہ قریش سورہ قریش کی ابتدائی ابحاث جو ہیں اس کا پس منظر اس کی اس میں جو بنیادی اس سورت کا پچھلی سورت کے ساتھ اگر کوئی ربط ہے تو وہ اور اسی طرح سے قریش کا تعارف اور دیگر جو اس کے باریک لطائف اور نکات تھے اس صورت میں وہ ہم نے ان سے سمجھے الحمدللہ صورت تفسیر کے اعتبار سے اپنے ترجمہ تفسیر اور تشریح کے اعتبار سے الفاظ کی جو مشکل الفاظ تھے ان کے معنی ان کے مفہوم کے اعتبار سے الحمدللہ اس کو ہم نے کسی حد تک اپنی بساط کے حد تک مکمل کیا ہے اب باری ہے سورہ قریش سے حاصل ہونے والے دروس اور اسباق کی کہ سورہ قریش کی یہ جو تفسیر اور تشریح ہم نے جانی اس میں معاشی استحکام کی بات ہے اس میں امن کی بات ہے اس میں خدا کا شکر اور اس کی عبادت کا ذکر ہے اور خدا نے اپنی معاشی استحکام اور امن کو اپنی دو نعمتوں کے طور پر بہت عظیم نعمتوں کے طور پر ذکر فرمایا ہے تو یقیناً قرآن چونکہ ایک ضابطۂ حیات ہے ہر مسلمان جو قیامت سے پہلے اس دنیا میں آئے گا اس تک کے لیے یہ ایک دستور ہے اس تک کے لیے یہ ایک پیغام ہے یہ کوئی اس زمانے کی کتاب نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ آج کے دور میں بھی یہ سورہ قریش ہمیں کہیں نہ کہیں اپیل کر رہی ہے ہماری زندگی کو ہماری زندگی کے بہت سارے ضابطے ہمیں بتا رہی ہے خاص طور پر معیشت کے بارے میں خاص طور پر امن کے بارے میں جو کہ اس وقت اور ہمیشہ سے جیسے پہلے وہ ہر قوم کی ضرورت بنیادی ضروریات میں رہی ہے کہ معاشی استحکام ہو امن ہو آج بھی وہ بنیادی ضروریات میں ہے معاشی استحکام امن اس میں ہمارے لیے کیا اسباق ہیں سورہ قریش آج کے دور میں ہمیں کیا پیغام دے رہی ہے بحیثیت مسلم ہمیں وہ کس طرح سے ایڈریس کرتی ہے اور بحیثیت پاکستانی ہمیں وہ کس طرح سے اپیل کر رہی ہے اس پر بات کریں گے حضرت مولانا مفتی رشید احمد خورشید صاحب سے اور میں اب ان کے حوالے کر دوں گا اور میں ان کو ڈسٹرب نہیں کروں گا وہ خوبصورت باتیں جو بھی ہوں گی انشاءاللہ وہ اپنے تسلسل سے ان باتوں کو ہمیں عنایت فرمائیں گے حضرت السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت بہت شکریہ ایک بار پھر سے جی اور سورہ قریش ہم نے تقریباً میں نے جس طرح سے عرض کیا کہ اس کو باقی حوالوں سے تو تفسیر اور ترجمے کے حد تک تو الحمدللہ وہ مکمل ہو ہی گئی ہے کسی حد تک جو ایک ہماری انسانی طاقت ہے اس کے بقدر ہم نے کوشش کی اپنے تئیں اب ہے اسباق اور دروس کی باری تو سورہ قریش کا پیغام کیا ہے عظم صاحب پاکستانیوں کے لیے پاکستانیوں سے بڑھ کر مسلم امہ کے لیے آج کے دور میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد قرآن کریم کی ہر آیت کے اندر ہر سورت کے اندر انسانیت کو کوئی پیغام دیا جاتا ہے کوئی میسج دیا جاتا ہے اور یہی قرآن کے نزول کا مقصد ہے کہ انسان اس سے سیکھے اس سے نصیحت حاصل کرے سمجھے اور پھر اس پر عمل کرے سورہ قریش سے بھی ہمیں کچھ بہت اہم بنیادی اسباق ہیں جو سیکھنے کو ملتے ہیں اور یہی سورہ قریش کا پیغام بھی ہے اور ان اسباق کو ذکر کرنے کا مقصد کہ جب ہم سورہ قریش پڑھیں تو یہ اسباق اور یہ پیغام ہمارے ذہن میں آنے چاہیے ہم نماز میں پڑھیں یا ویسے ہی پڑھیں یا سنیں یا کوئی امام کو پڑھتے ہوئے سنیں تو ہم اپنے دل میں اس بات کو دہرا رہے ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا مطالبہ کرنا چاہ رہے ہیں ایک بات جو ہمیں اسے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ اللہ کی کسی نعمت پہ خوش ہونا اس پہ مسرت کا اظہار کرنا یا کسی تکلیف اور غم کی وجہ سے پریشان ہونا یہ کوئی تقوی کے خلاف نہیں ہے صحیح یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ناجائز عمل ہو ناپسندیدہ عمل ہو بعض اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اگر کوئی کسی بات پہ خوشی کا اظہار کر رہا ہے یا اللہ نے کوئی نعمت دی ہے اس پہ وہ خوش ہو رہا ہے
تو بعض خوش قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بھی کوئی گناہ کا کام ہے, بھائی تم خوش کیوں ہو رہے ہو؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے کہ اللہ کی رحمت پہ انسان کو خوش ہونا چاہیے, وَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا, یہ اللہ کی نعمت ہے اس پہ خوش ہو جاؤ. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان سے یہ بات چاہتے ہیں, پسند کرتے ہیں کہ اللہ کی نعمت کا اثر اس پہ نظر آئے. ٹھیک ہے, تو خوشی کا اثر ظاہر ہونا یا غم کا اثر ظاہر ہونا اس سے شریعت منع نہیں کرتی. ہاں, ایک بات کا پابند بناتی ہے کہ جو شریعت کی حدود ہیں اس سے تجاوز نہیں کرنا. خوشی میں اس حد تک نہیں جانا کہ وہ خوشی اللہ کی نافرمانی میں تبدیل ہو جائے. غمی میں غم کا اظہار ایسے کسی طریقے سے نہیں کرنا جس طریقے کو اختیار کرنے کی شریعت اجازت نہیں دیتی. وجہ اس کی یہ ہے کہ اسلام دین فطرت ہے, اور یہ فطرت کا تقاضا ہے کہ انسان کو اچھی بات پہ خوشی ہوتی ہے اور تکلیف اور کوئی ایسی چیز ہو اس سے وہ پریشان ہوتا ہے. اور اسلام کا یہ مزاج ہی نہیں ہے کہ وہ فطرت پر کہیں پابندی لگائے کہ بھائی تم نے خوش نہیں ہونا یا تم نے پریشان نہیں ہونا. شریعت یہ نہیں کہتی, جیسے صبر کا حکم ہے, شریعت یہ نہیں کہتی کہ بھائی تم پہ پریشانی آئی ہے تو پریشان نہ ہو. شریعت یہ کہتی ہے صبر کرو کہ ٹھیک ہے پریشانی تو ہو رہی ہے, لیکن اب شریعت یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ اس پریشانی کو انسانی بساط کے مطابق اس کی حد تک آپ کوشش کرو کہ اس پر صبر کرو, اس پر اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرمائیں گے. ناشکری تک مت جاؤ, ناشکری تک مت جاؤ. تو خوشی میں بھی حد سے تجاوز نہ ہو کہ تکبر میں آ جائے, غرور میں آ جائے, فخر میں آ جائے, اور غمی کے اندر بھی. یہ اس کا پہلا درس ہے کہ قبیلہ قریش کو اللہ نے خود بتایا کہ بھائی تم اس سے بڑے خوش ہو, تمہیں اس سے بڑی مانوسیت ہو گئی ہے کہ تم سفر کرتے ہو, اس کا مطلب وہ اس سے خوش تھے, اللہ نے اس کا ذکر کیا. دوسری اہم چیز جو ہمیں اس درس سے, اس سورت سے سیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ کہ اسلام اور اسلام سے منسوب مقامات اور شخصیات ان کی شریعت کی نظر میں بہت زیادہ اہمیت ہے. بیت اللہ اللہ کا گھر ہے. قریش کی جو فضیلت کی ایک بہت بڑی وجہ تھی وہ بیت اللہ کا خادم ہونا تھا کہ وہ بیت اللہ کے خادم ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں خصوصی اعزازات سے نوازا ہے. یہ بہت بڑا اعزاز اللہ نے قرآن میں ان کی نام سے پوری سورت نازل فرما دی ہے. اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی چیز کی نسبت اسلام سے ہو جائے, اللہ سے ہو جائے, رسول سے ہو جائے, اس کی قدر و قیمت بہت بڑھ جاتی ہے. عام لوگوں سے وہ بہت نمایاں اور ممتاز ہو کر ابھرتا ہے. وہ ایک عام روٹین کی چیز, عام روٹین کی جگہ نہیں ہوتی. مثال کے طور پر مسجد ہے. اب ایک علاقہ ہے, اس سوسائٹی ہے, اس میں گھر بنے ہوئے ہیں, بنگلے بنے ہوئے ہیں, اور اسی سوسائٹی کی ایک زمین پر مسجد بنی ہوئی ہے. لیکن اس مسجد کی نسبت ہو گئی اللہ سے کہ یہ اللہ کا گھر ہے, یہ اللہ کا گھر ہے. اب ہو سکتا ہے کہ وہاں پر جو بنگلے بنے ہوئے ہیں وہ تعمیری شاہکار کے لحاظ سے مسجد اس اعلیٰ درجے کی تعمیر اس میں نہ ہو. ہو سکتا ہے کوئی چٹائی کسی نے بچھائی ہوئی ہو اور دوسری طرف بنگلے ہوں, لیکن اس مسجد کی جو, اس کا جو تقدس ہے, اس کا جو احترام ہے, وہ کسی بڑے سے بڑے بنگلے کو حاصل نہیں ہو سکتا. اور اس چٹائی والی سادہ سی زمین کو جو تقدس حاصل ہوا, یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے نسبت جڑنے کی وجہ سے. اس سے ایک بات تو یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب انسان اپنی نسبت اللہ سے جوڑ دیتا ہے, انسان اپنی نسبت دین سے جوڑ دیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بلند کرتا ہے. قرآن کریم میں آتا ہے کہ اس قرآن کے ذریعے اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہدایت بھی دیتا ہے, اور حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین, کہ اس قرآن کے ذریعے اللہ بہت سے لوگوں کو عروج دیتا ہے, عزت دیتا ہے, اور بہت سے لوگوں کو گرا دیتا ہے. عزت ان کو ملتی ہے جو قرآن کو سینے سے لگاتے ہیں, اور گراتا اللہ ان کو ہے جو قرآن کو پسے پش ڈال دیتے ہیں. تو دین سے نسبت ہو جانا یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی سعادت کی بات ہے. ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ ہم بھی یہ کوشش کریں کہ کسی نہ کسی درجے میں اپنی نسبت دین سے جوڑ دیں. حدیث شریف میں آتا ہے نا کہ کن عالمن او متعلمن, کہ یا عالم بن جاؤ, یا سیکھنے والے بن جاؤ, یا ان کے خادم بن جاؤ, اور تیسرے مت بنو. کہ یا سکھانے والے بن جاؤ, یا سیکھنے والے بن جاؤ, یا ان کے خادم بن جاؤ, لیکن تیسرے مت بنو. مطلب کیا ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں اپنے آپ کو دین سے جوڑیں. اور دین سے جوڑنے کا مطلب یہ کہ انسان مسجد سے جڑے, مدرسے سے جڑے, تعلیم میں, بیان میں, درس میں, جو بھی دینی کام ہو رہے ہیں. یہ سوشل میڈیا پہ پورا ایک سسٹم درس حدیث کا, درس قرآن کا الحمدللہ چل رہا ہے, اس سے جڑے تو کچھ نہ کچھ نسبت اس کو حاصل ہو جائے گی. اس نسبت کی برکات اللہ تعالیٰ انسان کو عطا فرماتے ہیں. ایک تو یہ درس ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو دین سے جوڑیں. دوسرا درس یہ ہے کہ جو لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں ان کا ہم احترام کریں, ان کی ہم عزت کریں, ان کو ہم عام
उस अगर वो जगह है तो उस जगह को आम जगह ना समझें, मस्जिद है। अगर वो कोई शख्स है उस शख्स को आम शख्स ना समझें। अगर वो कोई इदारा है उस इदारे को आम इदारा ना समझें। अगर उसकी निस्बत अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ है, बल्कि हम उसका उसके तकद्दस को जहन में बिठाएं। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक्वल कुलूब, कि जो शाइरल्लाह का एहतराम करता है, ताज़ीम करता है, ये इस बात की निशानी है कि इसको दिली तौर पर तकवा हासिल हो चुका है। क्यों? इसलिए कि आप एक शख्स का एहतराम सिर्फ इस वजह से कर रहे हैं कि यार ये आलिम है, ये दीनदार है, ये दीन की खिदमत कर रहा है, ये दीन का काम करने वालों के लिए अच्छे जज्बात रखता है। कोई भी दीनी निस्बत उसको हासिल है और उसकी वजह से आप उसकी इज्जत उसका एहतराम कर रहे हैं, इसका मतलब आपने उसकी इज्जत नहीं की, आपने अल्लाह की इज्जत की, आपने अल्लाह का एहतराम की। इसलिए कि इंसान तो बहुत सारे लोगों की इसी तरह आंखें हैं, कान है, नाक है, लेकिन आप उसकी नहीं कर रहे, वो इज्जत इसकी नहीं कर रहे, इस खास आदमी की दीन की निस्बत से कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला तो दिलों के हाल को जानता है, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को फिर बरकतें भी अता फरमाते हैं। ये वो दूसरा अहम दर्स है जो हमें इस सूरत से हासिल होता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से दीन की निस्बत से कुरैश कुरैश हो गए, कुरैश कुरैश वरना वो पहले भी थे। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। अल्लाह ताला ने उनको खुसूसी जिक्र फरमाया। और जो तीसरी चीज हमें समझ में आती है और सीखने को मिलती है, वो बहसियत एक पाकिस्तानी के हमारे लिए इससे ज़्यादा सीखने का सामान है, वो ये कि कबीले कुरैश की इज्जत दुनिया में बैतुल्लाह की खिदमत की वजह से थी। यानी आप दूसरे अल्फाज में ये कह लें कि मज़हब या अल्लाह की निस्बत उनकी पहचान थी। ऐसे मुल्क पाकिस्तान जो वजूद में आया है जी, ये अल्लाह के नाम पर वजूद में आया है। ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमा तय्यबा इसकी असास और बुनियाद है। इस हमारे आइन में ये बात लिखी हुई है कि यहाँ हुकूमत आला वो अल्लाह ताला की है और जो भी आदमी है वो अल्लाह के अहकाम के मुताबिक यहाँ काम करेगा, ये हमारे आइन का हिस्सा है। तो दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है इस वक्त जो इस नज़रिए की बुनियाद पे आज़ाद हुआ हो, वजूद में आया हो कि भाई यह इस्लाम का निज़ाम चलेगा, ये एक इस्लामी मुल्क होगा। और आप अगर दुनिया में जाएँ, इंसान ट्रेवल करता है, लोगों से मिलता है, मुख्तलिफ़ ममालिक के लोगों से मुलाकात होती है, तो आपको ये बात बहुत वाज़े नज़र आएगी कि दुनिया में हमारा जहाँ भी एहतराम होता है या हमारी इज्जत होती है वो इस वजह से होती है कि लोग कहते हैं भाई पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, एक एटमी मुल्क है और वहाँ जो है ना इस्लाम के नाम पे बना है, वहाँ हिफ्ज़ के ऐसे मदारिस हैं, उलमा तैयार होते हैं, दीनी निज़ाम है, यानी मदारिस का तालीमी निज़ाम बहुत मजबूत है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान के मदारिस के पढ़े हुए फजला पूरी दुनिया में काम कर रहे हैं। हर मुल्क का आदमी हमारा एहतराम सिर्फ दीन की नस्बत से कर रहा होता है। मुझे वहाँ एक साथी मिले किसी दूसरे मुल्क के थे, तो कोई यहाँ इस तरह का कोई काम हुआ था गैर शरी, पता नहीं वो जो ख़वातीन ने एहतजाज किया था या कोई इस तरह का, तो उन्होंने मुझे कहा कि हम पूरी अपने मुल्क में पाकिस्तान की मिसालें देते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान में ऐसा कोई काम होता है जो खिलाफ इस्लाम होता है तो लोग सारे हमें ताने देते हैं। वो बता रहे थे कि जो हमारे मुल्क के गैर मुस्लिम हैं वो हमें ताने देते हैं कि तुम तो बहुत पाकिस्तान पाकिस्तान करते हो, पाकिस्तान में तो ये हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब दुनिया हमें इस नज़र से देख रही है कि ये एक इस्लामी मुल्क है और हमारी इज्जत इसी वजह से है। जिस तरह कुरैश से अल्लाह ताला ने तकाजा किया कि मैंने तुम्हारी मईशत को मुस्तहकम किया, तुम्हें अमन अता किया, और ये सब कुछ जो तुम्हें अता किया है ये तुम्हें दीन की वजह से, इस घर की वजह से, तो अल्लाह ने हमें ये पूरा मुल्क अपने नाम की वजह से दिया। इसका मतलब हमारी पहचान अल्लाह का नाम है। तो हमारी जिम्मेदारी औरों से ज्यादा बनती है कि हम तो और तो सारे इंसानों ने ही अल्लाह की इबादत करनी है, हमने अल्लाह की ज्यादा इबादत करनी है। ज्यादा इबादत इसलिए करनी है कि अल्लाह ने हमें अपने नाम पे एक मुल्क दिया, हमारी जिम्मेदारी और डबल और ज्यादा हो जाती है। ये सूरह कुरैश का वो बहुत अहम मैसेज और अहम पैगाम है जो हमें इससे सीखने को मिलता है। और इसी के साथ साथ अगर हम आगे चलें और इससे हासिल होने वाले मज़ीद दुरूस को, वो लोग जिनको अल्लाह ताला, ये तो एक मुल्क की हैसियत से हमने बात की, वो लोग जिनको अल्लाह ने इज्जत दीन की वजह से दी है उन पर भी जिम्मेदारी आयद होती है। मसलन एक आलिम है, एक तालिब इल्म है, उनकी माशरे में इज्जत है, लोग उनका एहतराम करते हैं और उनके एहतराम की वजह उनकी दीनदारी होती है कि भाई ये आलिम है, लोग उनका इकराम करते हैं, एहतराम करते हैं। तो जिसको निस्बत या इज्जत या एहतराम दीन की निस्बत से हासिल हुआ हो जी,
اس پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اوروں کے مقابلے میں اللہ کی زیادہ عبادت کریں، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی وجہ سے اس کو سرخرو کیا ہے، اس کو عزت عطا کی ہے، لہٰذا اور لوگ جتنی عبادت کر رہے ہیں یہ ان سے آگے بڑھ کر عبادت کرے۔ یہ بھی سورہ قریش کا ایک اہم درس ہے۔ اور ایک آخری اور اہم درس جو ہم پچھلے درس میں بھی تفصیل سے عرض کر چکے ہیں کہ یہاں جو قریش کا لفظ ذکر کیا ہے، جس سے میں نے عرض کیا کہ قرآن کوئی قصے کہانیوں کی کتاب نہیں، قریش کا لفظ ذکر کرنا یہ در حقیقت ایک مضبوط اور مستحکم مملکت سے استعارہ ہے۔ سبحان اللہ، کہ کوئی بھی ملک مضبوط اور مستحکم ہو اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، فلیعبدوا رب ھذا البیت۔ اس لیے کہ قریش کی اللہ نے ایک مثال دے دی کہ میں تمہیں ایک ایسے ملک کی مثال دیتا ہوں جو معاشی لحاظ سے بھی مستحکم تھا، امن و امان کے لحاظ سے بھی مستحکم تھا، ان کی میں نے یہ ذمہ داری اور ان کی میں نے یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ میری عبادت کریں۔ اگر کوئی ملک مستحکم ہے، معاشی طور پر امن و امان کے حوالے سے مستحکم ہے، اس کے باوجود وہ اللہ کی تابعداری میں نہیں آ رہا، اس کے باوجود وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اس کا مطلب کہ وہ آہستہ آہستہ اپنی پستی کی طرف جا رہا ہے، اور یہ جو اس کو استحکام ملا یہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا۔ انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرے۔ اور ایک اہم بات اور آخری بات جو میں یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں، بسم اللہ، وہ یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی یہاں کے لیے کہ رب اجعل ھذا البلد آمنا وارزق اہلہ من الثمرات۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، یا اللہ مکہ کی بستی کو امن و امان عطا فرما دے، یہاں کی معیشت کو اچھا کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کی کیسے لاج رکھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اور کئی صدیاں پہلے، قریش کا قبیلہ تو بہت بعد میں وجود میں آیا، کئی صدیاں پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اور دعا کر کے دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کی اتنی لاج رکھی کہ اتنی صدیوں بعد بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، کہ میں تمہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دونوں دعائیں پوری کر رہا ہوں، ان کو قبول کر کے تمہیں اس کے اثرات دکھا رہا ہوں کہ تمہیں امن بھی دے رہا ہوں، تمہیں رزق بھی دے رہا ہوں۔ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ انسان جب اللہ سے دعا مانگتا ہے تو دعا قبول ضرور ہوتی ہے، ضرور۔ پھر جب اللہ کے نیک بندے ہاتھ اٹھاتے ہیں اللہ کے سامنے اور اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ ان کی دعا کا اور زیادہ لاج رکھتے ہیں، لیکن انسان جلد باز ہے، انسان یہ چاہتا ہے کہ بھائی میں نے ابھی دعا کی اور ابھی بس دیکھتے ہی دیکھتے میری دعا قبول ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اس ظاہر حکمت جانتے ہیں کہ کون سا وقت زیادہ مناسب، اس کے مطابق اس کا اظہار فرماتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دعا کی، بد دعا کی فرعون کے خلاف کہ یا اللہ اس کو غرق کر دے، تباہ و برباد کر دے، قرآن کریم میں آتا ہے قال لقد اجیبت دعوتکما، اللہ نے فرمایا میں نے دعا قبول کر لی، لیکن مفسرین نے لکھا ہے کہ اس کا اظہار 40 سال بعد ہوا ہے، اس بد دعا کے 40 سال بعد فرعون غرق ہوا ہے، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اسی وقت کہہ دیا اجیبت دعوتکما، تمہاری دعا قبول ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم جب دعا مانگتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں ابھی میں نے ہاتھ پھیرے اور ابھی وہ کام میرا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ، ظاہر ہے یہ جو دنیا کی زندگی ہے، ہمارے استاد محترم مفتی محمود اشرف صاحب فرماتے ہیں کہ یہ دنیا دنیا ہے، یہ نہ جنت ہے نہ جہنم ہے، جنت میں خوشیاں ہی خوشیاں ہیں اور جہنم میں اللہ بچائے غم ہی غم ہے۔ دنیا میں کبھی انسان کو خوشی ملتی ہے، کبھی اس کو غم ملتا ہے، تو ہم اس چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ نہیں کوئی غم کوئی تکلیف تو آنی نہیں چاہیے، تو یہ تو اس وقت ہوگا جب ہم جنت میں چلے جائیں گے انشاءاللہ، وہاں پھر کوئی غم کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو اس لیے دنیا کی زندگی میں جب انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے اس کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ میں نے اللہ سے مانگا، اللہ تعالیٰ ضرور میری دعاؤں کو قبول کریں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں اتنی قدیم اتنی پرانی، اللہ تعالیٰ اس کا نسل در نسل اس کا اظہار فرما رہے ہیں، ان کی اولاد کو مالا مال فرما رہے ہیں، اور اچھے والدین کا، نیک والدین کے یہ اثرات ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں کو بھی نوازتے ہیں۔ سورہ کہف کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا ہے، وہ جو حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، کہ اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے خزانے کو بچانے کے لیے حضرت خضر کو بھیجا کہ یہ دیوار سیدھی کریں، وکانا ابوہما صالحا، اللہ فرماتے ہیں ان کا والد بہت اچھا آدمی تھا، تو اللہ ان کی اتنی رعایت کرتے ہیں۔ تو ہم اگر چاہتے ہیں ہماری نسلیں اچھی زندگی گزاریں، ہماری نسلیں خوش و خرم رہیں، ان کی معیشت بھی اچھی ہو، زندگی بھی اچھی ہو، اس کا طریقہ یہ کہ کان ابوہما صالحا، کہ ہم خود صالح بن جائیں، ہماری اولاد خود بخود انشاءاللہ معاشی لحاظ سے بھی مستحکم ہوگی، امن و امان کے لحاظ سے بھی مستحکم ہوگی۔ جزاکم اللہ صاحب، بہت بہت شکریہ، بہت خوبصورت نکات تھے اور بڑے اہم دروس اور بڑا اہم پیغام سورہ قریش کا۔ اور وہی بات کہ ہم جلد باز ہیں،
وہ ہمارے ایک استاذ فرمایا کرتے تھے کہ آج کل ہمارا سب سے بڑا مسئلہ، ہم جو بحیثیت قوم ایک مایوسی کا شکار ہیں، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم کبھی غلطی سے دو رکعت تہجد پڑھ کے سلام پھیرتے ہیں تو فوراً انتظار کرتے ہیں کہ جبریل کیوں نہیں اترے ابھی تک. بالکل ایسا ہی، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسا نہیں ہوتا. وہ عربی کا مقولہ بھی ہے نا، صل الحائق رکعتین وانتظر الواحد، کہ جو لاہے نے دو رکعت نماز پڑھی پھر وہی کا انتظار کرنے لگ گیا. ٹھیک ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنے برگزیدہ اللہ کے خلیل، حضور کے جد امجد، ان کی دعا قبول ہونے میں اتنا وقت لگا، اور ظاہر قبول ہو گئی فوراً، قبول تو فوراً ہوتی ہے، اثر ظاہر ہونے میں ایک وقت لگا. تو ہم تو بہرحال پھر ایک عام انسان ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر دعا قبول فرماتے ہیں. اور یہ بھی بڑی بری بات ہے، حضرت ایک بہت بڑے عالم شہید ہو گئے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت وہ ذات ہیں جس نے شیطان کی دعا بھی رد نہیں کی. بالکل ایسے ہی، اللہ نے، شیطان نے کہا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ مجھے مہلت دے دو بس آخرت تک. اللہ نے کہا جاؤ، ٹھیک ہے نا، مہلت ہے آپ کو، ٹھیک ہے، یوم الدین تک. صحیح ہے، تو ہم تو پھر انسان ہیں، اللہ کے بندے ہیں، تو اللہ ہماری دعائیں کیسے. اور یہ بڑا، بس اوقات ہم بہت خطرناک جملے بول جاتے ہیں، اللہ تو ہماری سنتے ہی نہیں ہیں، جم گناہ گار لوگ ہیں، ایسا نہیں ہے. ناظرین محترم، بہرحال باتیں وہی ہیں جو مفتی صاحب نے ارشاد فرما دی ہیں، اور بس ہمیں اب سوچنا یہ ہے کہ یہ سورہ قریش کا جو پیغام ہے، کس طرح سے یہ ہماری زندگیوں میں ہم اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، اور خدا کے ہاں سرخرو ہو سکتے ہیں اور عظیم بن سکتے ہیں قریش کی طرح عظیم. ٹھیک ہے، اور بہرحال عظمتیں وہی ہیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو خدا سے جتنا قریب ہوگا، خدا کا جتنا خوف اپنے دل میں پیدا کرے گا، وہ اتنا ہی برگزیدہ ہے اللہ کے نزدیک، اتنا ہی اس کا اعزاز و اکرام ہے خدا کی بارگاہ میں. ناظرین محترم، سورہ قریش کا یہ سلسلہ درس اپنے اختتام کو پہنچتا ہے رسمی حد تک، تو انشاءاللہ آگے سورہ معون ہے، تو سورہ معون کے درس کے ساتھ، نئی نشست کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ. حضرت ہمارے ساتھ ہی ہیں سورہ ناس کے آخر تک انشاءاللہ، تو سورہ معون کے آغاز تک اور اگلی نشست تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.